السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصدقة بعشرة، والقرض ب18، وصلة الإخوان ب20، وصلة الرحم ب24. सिलाई रहमी अहमियत को दे हिसाब को युत्सु की कुरिफ आपको कसाल बियों सदका सुची सी राह खुदाई नो सदका में हिनारे न दोला हसनफचु सुची सी सोसे कफोन ला कर्जे मिहना दोला हसनना चुपगत बस सदका मिहना हसनफचु और मतलब कर्ज में हिनारे न हसना चुपगत सोसे मोमिन का कफोने नजर से खो नजर से लहमो ताल्लुकात ची पैदा बेसनारे न दोला हसना निशु और सिलाई रहम बेसनारे न दोला चाम से योजे वन दोला खुदाई सामजात वो सी हसना निशु सब्जी तो सराय खुदाई नु यांग सी मिन भी सदकोल हसना फचुयतु और सोसे का कफोनो अमुस्त्रीमो या रिश्तेदार दियो नजर से राबिता जखनारे न दोला हसना निशु सब्जी योजु दीवी का मताला चिकोई जब दीवी मताला यो सिलाई रहमी अहमियत को दिया दी हिसाब को अहमियत यो सुख किस तरह पैगंबर है आपको सी दियो मताला कसल भी फिर गुंजे से सत्पा सिलाई रहमी रहम दी रहम पर पांची रज़े ज़वाना मतांग से ज़रा मतांग गैर ना हो फिर यानी अमोनी रहमे ना हो फिर रहमे मादर रहम देवी शिते ने इन लो और दो चीज़ शिते ने जन खुदा रहमान और रहीम कुरिद रहमान और रहीमियतना दिउलमी तख्तक है देवो फरीक साल में के सिलाई रहमी दे हिसाब को सवाबियत पिलसु बना मतासी तकरीबन जलसंगी से नो सिलाई रहमी सवाब ना दोनी यजुआ फजीलत ना दो मतासी अरज़ में स्पेनो दिनी क़त रहमी बारे नो चियो तायाम सी सिलाई रहमी बजाय क़त रहमी बेसनारे स्केंदुल ना कड़ा कुड़ू चते दुखना या कौन राबिता चते दुखना या को चिक चिकला हक हुकूक ची यहाँ से ज़गाख से जखनारे न दब अखला चीन जब चाज़ वन गुंदे रिवायत पे रज़ाय से पर चुक पर बेहतरीन सिला रहमी चीन से वन सोसेश के दुन नाराज़ गमी चुका दू खोल चीज़ ची दुख में चुका दू सिला रहमी नो बेहतरीन दखोई जसुका वन वन दिनी क़त रहमी बेसनारे न ची होत जे वना रिवायत ची इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ाक़ ख़िदमल्ला मंगा ची ओस लकोसी अरज़ बस मौला मालंगी आता शोगल सुनसे शूनी गलत दुख चुरे जुंगी जिंदगी बिल्कुल ताबसे युद्ध पे चीज़ात गामी का कौन कब्जा पैसे स्मूर्दो न दे या जुआ तातीस का तिका ना पूरे ने फ्यूज तासे गलत सुनसे कमरा चिकमी ने युद्ध या भी ने संगल तुप चुप खोरी गलत तंग बे ना चिबा अगर गला इजाज़त में ना कौन गामी ग्रामी तातीस का तिका ग्रामी तंग से ना सी खोला बदला नहीं ने जुआ चिबा जे वाला इमाम का साथ क्या साबुत इमामी कसर में क्या सब्र बस चामी को क्या से सब्र बस जब अखला दे तमाम मुश्किलात कुन गामा को थक इमामी कसर को कोशिश ना बस सोचता कोशिश चाहे वाले इमामी क्या कोशिश कसर में सब्र बस है वाला को बाहर आल कोनी चाम से दुख चुकना रहे ये भी का सब्र बस शख्स दे वाला तादियुसान 19 यानी चीज़ अल्लाह 131 हिजरी दे ज़माने था इमाम जाफर सादिक क्या पे जब अखला वबा चिकोस वबा चोसने को युद्ध पिछले दुन गामशी से न दे युद्ध पे माल दौलत गामा सार्दो सख्यात गामा खालत हो यहाँ सु समाखट पना कुती इसमें दुन को लेना याद हो लेना मला चिक सगवा मखट पर फांसा जिंदा खट पना दे युद्ध पीछे का गामा खालत हो देवी कर को दे लोला इमाम ख़िदमत ला शास्त्र को यम अर्ज़ अदब ला इमाम फ़ा को सित्रिस एला दे चारियो किरेश के दुन कुली लेना या मौला गामशी वबाई बीमारी हो से गामशी से चिक समेत युद्ध पर गामा हालत हो से इमाम का साथ जो क़त रहमी बेस पे वजह से खोल दियो अज़ाब और फिर क्या से सिलाई रहमी बेस क्या से सब्र बयान खुदा क्या लदीबी जज़ा को मिल फिर यो बिहारुल अनवार ने दे रिवायत पर नकल सो देवी खाने का साल भी होता वना क़त रहम बेखन नदर से दोस्ती मजो फोन नदर से ओंगो मजो दियो सब इमाम
صادق علیه السلام امام زین العابدین علیه السلام فی اپریشیتنا کلی فی اپوسی نقل بینیو کسال میو چی امام زین العابدین کسال میو یاد بوچو منگا غشیتنا کامسی دوستی ما بس ده منگا غوسوسو اینجو ده ونا چازه ونا دون سوسه قبیله رفیق مفچوس کامسی دوستی کسال میو امام سنگاسی عرض بس دوسوسو اینجو ده ونا کسال میو چوک پدونو اغزون تنکن اغزون تنکن می کامسی قبیله دوست ما دو ندرسه دوستی ما بس دو چاجوزه ونا دو ده سراب نسخ چیکن سراب کو چیز رہتا ماتی بلتیس کا دیکھ پتہ میں دوسرا آتا وہ بیٹھا لا دیا چھاتی میں جو جو آتا دوسرے دے روٹی آتا درو گوے والله ار تھملا چو یوت تو شیشه زجوده نیمور فرمانه چانس میں دولت زم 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 بده دخول سخ چیکن دوله کونی سراب زرتا فارسی والونی دوله سخ چیکن یعنی کوئی چا فائدہ میں پن توجہ سیکھنی دو سین یا توجہ سیکھے مطلب چوی تھومت لیکن تو مالا مطالعه چو دبیرمت بی دبی کننگی سی رسی پسون پجن فاسق و فاجر کن دوست مفچوس یعنی دونی چی بین که آنسان لقمه چیکل که آنسان ستامی زان من دو چیکل که اسی چوسه بلکه دو بچه سکملا یعنی آتانسی تا چیزی بیت پتا مید یعنی ٹکڑا چیکلا جو نهج البلاغه کسالین ٹکڑا چیکل که آم کوسی چوسه تامی آتانسی پنفت چیکلا یتا پنفت چیکل که آنسان ستامی کوسی چازه ولی کلا پوری کا تون والدین نے کوئی کلی چا فکر بے میں سومرے سے زونا بخیل کنجوس من ادرس کان سے کبھی دوستی مبے دو چاجو زونا کسل میو خود کان گوس پی پنیر گوس نا یا کان مال دولت چرگو نا یا ٹیکا چک من بیمن گوس دو والا کان گوسی کلی ضرورت والا کلا سے او میں کوئی کان محروم بے جیر سے زونا احمق بے وقوف خلطمت کود ندرسه دوستی ما به دو چازه و نکو پوری حسابی نه کار فایده تا مچال بید اما کار نقصان تاسمت تو دک میمن کل مشز بانا ده احمق کوسی چی بیده و نکوسی مشز بی که کو کار نقصان تامی دی بار لک سالمی آخری ز و قطع رحم بکن ندرسه دوستی ما به سیده رحمی ما بیا قطع رحم بکن دوستی ما به دو چاجو ز و نکسال بیون غلط خونسه یعنی خدا سے قرآن اینو ملسخ سمی کا کوئی لعنت تاسیو آیت سمی اینو قطع رحم بکنی کا خدا سے لعنت تاسے دو گور گو این جوزے ونا کسال میو فحل عصیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم سورہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آیت نمبر 22 دی بینو کسال میو اگر سوچک یعنی جہادی شتین کوسی اقدام زوخ سے کلوخ سولو اور کھوسی توقع جاکتو کہ روئے زمینی کے کھوسی فساد پھیلائی بک اور کھوسی سوسے رشتہ دار کن ندرسے کھوسی قطع رحمی بے دیونی کا چیت بین دیونی کا خدائی لعنت یت بین دی آیت پوچھک نیسے سے آیت پوزے ونا من الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئک هم الخاسرون دی آیت میں سے کسال بھی آیت فاسق و فاجر کو نہیں کہا خو ندرسے عہد و خدا ندرسے کونی عہد و پیمان چی بیت وعدے بیت لیکن دے وعدو بیس پیوالا کون دے وعدو چاگت اور کونی سی سوسے رشتہ دار کن ندرسے کونی سی قطع رابطہ بیت اور روئے زمین کا کونی سی فساد پھلائی بیت دیون چن دیونی کا خدای لانے دیتی سمی رسی آیت پوز ہے ونا والذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار دیوینو سیا یو کسل بیو خدا ندرس عهد و پیمان چی بیت لیکن کوزی کتی بس پی وعده وفا بیامد اور دو وقت کونی چی بیت سوسے رشتہ دار کن ندرس کونی قطع تعلق بیت او منقطع بیت زمینی کا روئے زمینی کا کونی سی فساد پھیلائی بیت اور دی با اللہ کا سلمی دیونی کا خدای لعنت دیت بین اور کونی ٹھکانو چین زمان جہنمی وانا دیو ان پا صلح رحمی مبیا قطع رحمی بکن کنی فری عذاب یا وہ فری امام جعفر صادق صرف حدیث چی کہتی خدم اللہ فسلمی یقول من احب ان يخفف الله عز وجل عنه سکرات الموت فلیکن لقرابته وصولا اگر سوچی کسی سکرات الموت مطلب سے فشار قبری شکیانا اگر خوسی نجات سالت ناره دو اخلا چی بیزه ونا دو اخلا خوسی صلح رحمی قائم بے
بس صلة رحمی قائم بیایت کو مطالعہ فشار قبر شتنا مطالعہ نجات بنا فليكن لقرابته وصولا وبوالديه بارا اور اتنا اوك احسان بس فاذا كان كذلك تاسوچی سے کوسی صلہ رحمی قائم بک نسر سے اتنا اوك کوسی احسان بک دوخلا حول الله عليه سكرات الموت خدا استحملات بخلا سكرات الموت کو کوئی پر آسان بے یعنی ستروک فیو میت بھی دے تک تک عذاب کو کوئی کنا لنت ولم يصبه في حياته فقر ابدا اور خود زندہ یتیمان کو کوئی کبھی فقر و فاقہ یا کو شرگو بھی گو پروردگار آیا رسال احمد پیغمبر کے کسل کو عمل بلچی صلہ رحمی قائم بیت توفیق شزد بسی اللہ